पढ़ना कसीदा। عبادتوں کا بھی ہرگز سلا نہیں ملتا خدا کے بندو سنو غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں جسے علی نہیں ملتے مصطفیٰ نہیں ملتا جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا علی کا نام نہ لوں میں علی کا نام نہ میں علی کا نام علی کا نام نہ لوں سانس ہی نہیں آتی عجیب لوگ ہیں کہتے ہیں یا علی نہ کہو او مولا آج میرا پیرا دفیر پہلے ہماری بات ہو رہی ہے کہہ رہے ہیں ایک عام والے ایک خاص والے وہ خاص والے کا نام سن کے اگر یہاں ہلچل ہونا پھر بول زور سے کہنا سبحان اللہ میں نے یہ شعر جہاں جہاں بھی پڑھا ہے ایسی سبحان اللہ آئی ہے محفل سے جاتے ہوئے بھی کانوں میں وہ آواز رہتی ہے اللہ جانے آپ ان سے کتنی محبت کرتے ہیں یہ تو ان کا نام سن کے پتہ چلے گا شاعر کہتا ہے ایک عام والے ایک خاص والے ایک عام والے ایک خاص والے جڑا خاص والے او سہرا دلال چڑھ کے قرآن سنایا میں زیت چڑھ کے قرآن سنایا سب نو پڑھایا کلمہ نبی تھا پڑھتا تسیدہ حق دے ولی دا پڑھتا تسیدہ حق دے ولی دا پڑھتا تسیدہ حیدریم قلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم سرگرو ہے تمام رندانم
کے سگے تو شیر یزدان حیدریم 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 لال سنگھ کہتے ہیں ساری عزتیں مجھے ملی کیسے. لال سنگھ کہتے ہیں جھکیاں میں درد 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 بڑھ کے سوالی عزت ملی ہے اور جگ تو نرالی عزت ملی ہے جگ تو نرالی لوگ لاکھ ہیں میں کو کلندر سب لوگ بولے مجھ کو کلندر سگ ہاں مگر میں علی دی گلی دا پڑدا قصیدہ حق دے ولی دا پڑدا قصیدہ. علی والا ہاتھ اٹھا کے علی والا علی والا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا.